چودھری جی سرکار کو ٹکٹ دی تھی نواز شریف میں. سندھ میں جو لوگ آفتاب کا شکار ہیں لوگ کہتے ہیں کہ یہ چودھری جی سرکار کی وجہ سے اور چودھری سرکار کو ٹکٹ نہیں ملا, یہ حیثیت کیوں کی؟ دیکھیے چودھری سرکار کو میرا مقافات عمل ہے کہ ابھی جو وار ہو رہا ہے چودھری سرکار اس میں خدا کی قدرت کی ہوتی ہے, جو ظلم انہوں نے کیے ہیں جس طرح انہوں نے بے گناہ لوگوں پہ ان لیے نام اسی میں ڈالے ان کے پاس بنائے, یہ ان کا صلاحیت. اور میں ایک اور بات بھی کہوں گا آپ کی اس بات سے بڑا سر, کل بھی ایک اور بہت بڑا کرشمہ ہوا ہے, عمران خان کے فرنٹ میں نے زلفی گزاری جو ان پہ برطانیہ میں اخراجات بھی برداشت کرتے ہوں گے, یہاں پہ بھی ان کے گھر کے ساتھ کچھ کچن چلاتے ہوں گے, ان کا نام اسی میں تھا. کس قانون کے تحت آدھے گھنٹے میں بغیر کسی کورٹ کی انٹرویو کے ان کا نام جو اسی سے نکل جاتا ہے اور ان کے ساتھ عمرے میں چلے جاتے ہیں؟ اس ملک میں کون سا قانون چل رہا ہے؟ میں سوال پوچھ رہا ہوں سب سے, اس ملک میں کوئی قانون کوئی رکھوالا ہے نہیں ہے, کوئی قانون کو دیکھنے والا ہے کہ ایک شخص زلفی بخاری جس کا نام ای سی ایل پہ تھا وہ آدھے گھنٹے کے اندر کس کی اماں پہ دو ان کو جو ہے ان سے باہر جانے کی اجازت دی تھی, کون سی اتھارٹی تھی جس نے ان کو اجازت دی؟ یہ ملک میں قانون کا کوئی نام رہے گا یا نہیں رہے گا؟ یہ سوال انسان سب کے لیے ہے, برائے مہربانی اس ملک میں قانون جاتا سب کے لیے بنائے. نواز شریف والوں کے نام سال سے جو ہے ایشیا میں نہیں آ رہے, ہم جب ملک میں موجود نہیں تھے ملک سے باہر تھے, جب مقدمات نہیں بنے تھے ہمارے خلاف تب بھی ہمارا نام ایشیا میں آ گیا تھا. برائے مہربانی یہ ذاتی بند ہے, اس ملک میں سب کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے. اگر نیب میں پنجاب کے جتنے لوگ ہیں اگر پنجاب میں لوگوں کو نیب کی عدالت ضمانت دے سکتی تو سندھ میں لوگوں کو نیب کی عدالت کیوں نہیں ضمانت دے سکتی؟ اس ملک میں دو قانون کیوں ہیں یہ؟ اور اگر ایک ہی قانون ہے تو اس کا امپلیمنٹیشن ایک ہی ہونی چاہیے. اگر نیب کا لا وفاق کی لا ہے تو اس کی امپلیمنٹیشن بھی اس ایک جیسی ہی ہونی چاہیے.